میں نے ورشا کو کان ورشا وقت کم ہے، میری روانگی ہے، سفر طویل ہے، بیا بار مار را بس ہوں گے بیا بجان را بس گورے نہ بھائی، آرمان کرو گے جان ڈھونڈو گے پھر ملے گا نہیں آپ۔ میں نے ان ورشا کو کان ورشا وقت کم ہے، میری روانگی ہے، سفر طویل ہے، بیا بار مار را بس ہوں گے بیا بجان را بس گورے نہ بھائی، آرمان کرو گے جان ڈھونڈو گے پھر ملے گا نہیں آپ۔